لیکن میں ابھی پشتو میں ہمارا نام فیض مطلع خان، میں عمر ٹیم سے ملاقات کرنے کے لیے آیا ہوں اور اس کے لیے انشاءاللہ آپ کی اگلی بات کریں گے۔ انشاءاللہ اس ویڈیو کو آگے لے جانا کے لیے ایک بار سبسکرائب کریں والا لائک کریں۔ میں ابھی پشتو میں گانا سنا رہا ہوں، بھائی دگا مرمی رشتہ لہرا سے دبد نامی نم درام سا گولی رشتہ لہرا سے دبد نامی سے نم دران سی تو یہ مسافر جبل خبر ہی کہ پٹھانوں کے ساتھ دل نہیں، ہم نے کہا کہ پٹھانوں کے ساتھ دل نہیں جگر ہے، اگر اس کی شہر میں غلطی سے دشمن آ جائے وہ اسے گلے لگاتا ہے۔ جانا پختنوں کی رونا نستا مال لین لاف گڑبڑ ہے دیا جی والی، کچھ نہ کچھ تو گڑبڑ ہے دیا جی، ہم نے جل کے پتہ لگانا ہے، ٹھیک ہے ہونا ہے۔ ہاں کیا ہوا فون کدھر؟ چلو ابھی جی چلنا ہے۔